جی अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम देश और परदेश से। अब ये पाकिस्तानीज़ इन पुर्तगाल तो हमारा फेसबुक का पेज है और यहाँ पे भी लिव एंड वर्क इन पुर्तगाल का नाम चेंज करके देश और परदेश से हो गया, क्योंकि सारी जो अपडेट्स हैं वो सिर्फ पुर्तगाल से नहीं आ रही थी, तो कुछ यहाँ से यूके से भी आ रही थी। तो आप सब दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि बड़े अरसे से यहाँ पे मुझे पूछा जाता था कि जी आप पुर्तगाल में कहाँ पे हैं, या कब मिल रहे हैं, या कब आ रहे हैं यहाँ पे। तो आप सब दोस्तों के लिए पैगाम है कि मैं इंशाल्लाह अभी इस टाइम यूके में न्यू कैसल एयरपोर्ट पे हूँ और अभी थोड़ी देर में मेरी फ़्लाइट है यहाँ से, और फिर इंशाल्लाह आपसे पुर्तगाल से लाइव आकर भी मुलाकात होगी। और जो लोग मुझसे मिलना चाहें उन सबको वेलकम है। मैं इंशाल्लाह आप मुझे यहाँ पे कमेंट में अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ सकते हैं और मैं पर्सनली आपसे कांटेक्ट करूँगा। और इसके अलावा मैंने अपने फेसबुक के करीब फेसबुक का जो ग्रुप है पाकिस्तानीज़ इन पुर्तगाल, तो उसमें भी एक पोस्ट डाली है, तो मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के सुना देता हूँ। तो ये मेरे दिल के अरमान थे, दिल के जज्बात थे जो मैंने लिखे थे, तो मैं चाहता था कि चले मैं आपसे यहाँ पे बोल के भी शेयर कर दूँ। डेफिनेटली कुछ लोग उस ग्रुप में तो ऑलरेडी मौजूद हैं, लेकिन जो लोग उस ग्रुप में नहीं मौजूद, सिर्फ यूट्यूब के पेज पे हैं, तो उनको भी मैं ये पढ़ के सुना देता हूँ। जिसमें मैंने लिखा है, अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान, उम्मीद करता हूँ कि आप सब और आपकी फैमिलीज़ मुकम्मल खैरियत से हैं। मैं इंशाल्लाह 1-2 दिन तक बरतानिया से पुर्तगाल आने का प्लान कर रहा हूँ। मैंने अपने ग्रुप के दीगर मुअज़्ज़ज़ एडमिन हज़रात से ख़ुसूसी दरख्वास्त की है कि अगर मुमकिन हो तो मेरे पुर्तगाल में स्टे के दौरान अगर हम सब मिलकर अपनी कम्युनिटी की भरपूर खिदमत कर सकें। और मुझे आपको ये बताते हुए इंतहाई खुशी है कि तमाम मुअज़्ज़ज़ जो हमारे एडमिन साहिबान हैं, उन सब ने ये दरख्वास्त जो मैंने रिक्वेस्ट की थी, उन्होंने बड़ी खुश दिली से कबूल किया। उन्होंने कहा बिल्कुल जी, आप जब यहाँ पे आएँ तो हम ये लोगों की जो हेल्प मैक्सिमम जो भी पॉसिबल हुई हम इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे आपके साथ मिल के। तो आगे मैंने लिखा जी, हम सब अगले 2 से 3 हफ़्ते में, यानी 2 से 3 वीक में अपनी आने वाले जो अगले 2-3 वीक हैं वो अपनी कम्युनिटी के नाम करते हैं। और ये जो अपनी कम्युनिटी है, इसमें सिर्फ पाकिस्तानी नहीं, चाहे आप इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, कहीं से भी हैं, तो हम आप सब की खिदमत के लिए हाजिर हैं। और आगे मैं लिख रहा हूँ कि आपसे गुजारिश है कि अगर आप पुर्तगाल के किसी भी शहर या गांव में रहते हुए किसी भी पुर्तगेज़ी डिपार्टमेंट में अपना कोई भी जो लीगल है जायज़ काम है, फॉर एग्ज़ाम्पल सेफ है, segurança social है, finanças है, ERN है, junta de freguesia है, सेंट्रो इम्प्रागो है, सेंट्रो साउद है, EMTT है, ACT है, वगैरह वगैरह में किसी में भी अगर आपकी कोई अपॉइंटमेंट्स वगैरह हैं, या कोई भी आपको किसी किस्म की अगर कोई प्रॉब्लम है इन अदारों के हवाले से, या यहाँ पे कोई काम है, तो और आप चाहते हैं कि हम लोग जो हैं वो आपकी किसी किस्म की भी सपोर्ट कर सकें, तो विदाउट एनी हेजिटेशन आप हमसे रब्ता करें। आप सिर्फ़ और सिर्फ पुर्तगेज़ी सरकारी अदारों की जो उनकी जो फ़ीस है वो आपने पे करनी है, और हम बग़ैर किसी किस्म के हमारी यानी किसी किस्म की कोई मुआवजा नहीं है, कोई फ़ीस नहीं है। हम आपको जो भी चैलेंज है, जो भी दरपेश आपको मसला है, वो कानूनी तरीके से यानी लीगल वे से उसको सॉर्ट आउट करने की पूरी कोशिश करेंगे, और उसमें आपको बिल्कुल अपनी सपोर्ट देंगे। और आगे मैं लिख रहा हूँ जी, हमारे एडमिन टीम मेंबर खुद ही आपसे रब्ता करेंगे। यानी आप यहाँ पे मेरी इस वीडियो के नीचे भी आप कमेंट करें, तो हमारी जो एडमिन टीम है वो मैं या कोई भी हमारे दोस्त वो आपसे खुद रब्ता करेंगे। आप अपना नंबर छोड़ें यहाँ पे कमेंट में, और अगर ज़रूरत हुई तो खुद ही आपके दरवाज़े तक आकर भी मुमकिन मदद की कोशिश करेंगे। तो यानी अगर आपको किसी किस्म की कोई हेल्प सपोर्ट चाहिए होगी, और आप फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लिस्बन में हूँ और आप कहीं किसी दूसरे शहर में हैं, और अगर ज़रूरत हुई तो मैं या आपके जो नियरेस्ट कोई भी एडमिन है, या हम खुद आके अपने जेब खर्च से अपनी कॉस्ट लगा के अपना पेट्रोल लगा के अपनी गाड़ी पे जैसे भी वहाँ पे पहुँच सकें हम, तो इंशाल्लाह आपके दरवाज़े तक अगर आने की ज़रूरत हुई तो वहाँ पे भी आके आपसे मुलाकात करेंगे, आपका मसला जानने की कोशिश करेंगे, और कोशिश करेंगे अगर हम उसमें आपकी कोई किसी किस्म की भी सपोर्ट कर सकें। तो आगे मैंने लिखा जी कि मैं ये दावा तो नहीं कर सकता कि हम ये जो भी आपके जो प्रॉब्लम्स वगैरह हैं वो 100% सॉल्व कर देंगे। यानी आप भी समझदार हैं कि हमारे बस में तो नहीं है, हम तो एक एफ़र्ट कर सकते हैं।
تو یہ لکھنے کا یہ مقصد ہے. ہم کوشش پوری کریں گے لیکن خدا نخواستہ کوئی اللہ کی طرف سے کوئی دیر ہو تو اس میں تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, یا کوئی ڈپارٹمنٹل ایرر ہو, جو بھی ہو, لیکن اپنی سپورٹ ہم پورا زور لگائیں گے جو بھی ہم کر سکیں یا جو ہماری کیپیسٹی ہے, اور صرف اپنی لیگل جو ہماری رینج ہے اس کے اندر رہ کے. اور آگے میں لکھ رہا ہوں جی, ہمارا کسی بھی قسم کا کوئی سیاسی مذہبی ایجنڈا نہیں ہے. پرتگال میں رہتے ہوئے آپ میں سے اگر کوئی ضرورت مند ہے اور ہماری ایسی بلا معاوضہ یعنی وداؤٹ اینی فیس, وداؤٹ اینی کاسٹ سروسز سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے, یا کوئی معزز ممبر اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دینا چاہتا ہے, یعنی ہم یہ جو سب ایفرٹ کرنے جا رہے ہیں, اگر آپ خود ضرورت مند ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی کسی قسم کی کوئی ہیلپ کر سکیں, یا پھر آپ بھی ہمارے ساتھ چل کر اس نیک مقصد کے لیے, اس گریٹ کاز کے لیے اگر آپ ہمارے ساتھ ہیں تو آپ بھی ہمارے لیے اتنے ہی آپ سب کو یعنی ویلکم ہے اس میں. اور تو ہمارے دروازے آپ سب کے لیے برابر کھلے ہیں. اور آگے میں لکھ رہا ہوں جی, چاہے آپ جس بھی مذہب, ذات پات, رنگ و نسل یا ملک سے تعلق رکھتے ہیں, یعنی ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں ہے کہ آپ ہندو ہیں, مسلمان ہیں, عیسائی ہیں, جو بھی آپ کا ریلیجن ہے اس سے ہمارا کچھ لینا دینا نہیں ہے. کس پولیٹیکل جماعت کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں, آپ نون لیگ سے ہیں, پی ٹی آئی سے ہیں, پیپلز پارٹی سے ہیں, ایم کیو ایم سے ہیں, وہ بی جے پی ہے, کون سی انڈیا کی جماعتیں مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے, خیر تو یہ بھی ہمارا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہم صرف اور صرف ایک مقصد کے لیے یہ سب کچھ کرنے جا رہے ہیں, اور وہ ہے انسانیت کی بہترین خدمت, بھلائی اور بہتری. اس کے علاوہ ہمارا کوئی دوسرا ایجنڈا نہیں ہے. اب آپ کو ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کا طریقہ کار بھی بتاتا چلوں کہ آپ نے کیسے ہم تک ایکسیس کرنی ہے. سب سے پہلے یہ گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی ہماری خدمات, ہماری سروسز حاصل کرنے کے لیے آپ کسی قسم کا کوئی پرائیویٹ میسج نہ کریں. جیسے اکثر لوگ آپ نمبر مانگتے ہیں یا کوئی پرائیویٹ کہتے ہیں کہ جی ہم سے رابطہ کریں, تو آپ بالکل اوپنلی یہاں پہ صرف آپ نے اس ویڈیو کے نیچے آپ نے کامنٹ کرنا ہے. اور ہم ادھر بھی لائن اور قطار کا طریقہ کار ہی اپنائیں گے. فرسٹ کم فرسٹ سرو, یعنی جس کا کامنٹ پہلے آئے گا اس سے پہلے رابطہ کیا جائے گا, اور جس کا بعد میں آئے گا اس سے بعد میں رابطہ کیا جائے گا. اور آگے میں لکھ رہا ہوں جی, اس ترتیب سے مدد کی جائے گی. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی کسی اپوائنٹمنٹ میں, یعنی مثال کے طور پہ آپ کی بایو میٹرکس کی اپوائنٹمنٹ ہے سیف میں, اور آپ چاہتے ہیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ چلیں, تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ جائیں گے, اور وہ بھی بالکل فری. اور اس کا جو بھی ایکسپینس آئے گا وہ ہم اپنی پاکٹ سے برداشت کریں گے. اور لیکن صرف یہ ہے کہ ہماری خود کی کوئی آلریڈی کوئی کسی قسم کی اس دن کی, اس ٹائم کی کوئی مصروفیت نہ ہو, تو ہم جناب آپ کو بالکل کنفرم کریں گے اور انشاءاللہ وہاں پہ پہنچیں گے. ان تمام ایشوز کے علاوہ پرتگال میں مقیم ہماری کمیونٹی کو درپیش مسائل, اب یہ میں اپنی کمیونٹی کو فوکس کر کے کہہ رہا ہوں, جیسے پاکستانی ایمبیسی ہے لسبن میں, اور پاکستان میں پرتگیزی ایمبیسی کی کارکردگی پر بھی اپنے تجربات کی روشنی میں اپنی قیمتی رائے, تجاویز یا شکایت سے لازمی آگاہ کریں, تاکہ آپ کی آواز کو ہم سب مل کر حکام بالا تک پہنچا سکیں. یعنی اگر آپ کو خدا نخواستہ کوئی ہماری پاکستانی ایمبیسی, ویسے تو وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں اور یہاں پہ اتنے زیادہ کوئی اب ایشوز بھی نہیں رہے, کیونکہ کافی حد تک وہ پرتگیزی ایمبیسی کھلنے کی وجہ سے یہاں کا کام ختم ہو گیا. اور اگر پرتگال کے جو سفارت خانے کی جو کارکردگی ہے اس کے حوالے سے اگر آپ کے کوئی ایشوز ہیں, جیسے جیری میں کوئی پرابلم ہے, کوئی پی سی سی کا ایشو ہے, کوئی اٹیسٹیشن کا ایشو ہے, تو کیونکہ میں پرتگال میں موجود ہوں گا تو انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ ہمارے جو پرتگیزی ہائر اتھارٹیز ہیں, کوئی بھی آفیسز ہیں, انشاءاللہ میں پورا زور لگاؤں گا کہ آپ کے جو ایشوز کو وہاں پہ ایڈریس کیا جائے. آگے ہونا نہ ہونا تو وہ تو ظاہر ہے, وہ قسمت کا کام ہے یا ان لوگوں کا کام ہے, لیکن ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہم ایز اے کمیونٹی ہم سب مل کے آپ کی جو آواز ہے وہ ہائی کمان تک پہنچا سکیں. آخر میں ہمیشہ کی طرح یہی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. آپ کی دعاؤں کا طلبگار عدیل احسان. تو اسی اچھے میسج کے ساتھ آپ سب سے بھی یہی اجازت چاہوں گا کہ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اور اب انشاءاللہ جو بھی دوست پرتگال میں, بہت سارے دوست ہیں مجھے پتہ ہے, اور اکثر وہ مجھ سے پوچھتے ہیں, آپ لوگوں کی ای میلز بھی آتی ہیں, تو میں یہی کہتا تھا جس دن میں پرتگال آؤں گا انشاءاللہ میں آپ سے خود رابطہ کروں گا. تو اس ویڈیو کے تھرو میں آپ سب کو میسج بھیج رہا ہوں کہ جی میں انشاءاللہ اور تھوڑی دیر تک, اللہ خیر رکھے, یہاں سے میری فلائٹ ہے, تو آپ مجھے یہاں پہ میسج کریں, کامنٹ کریں, اور انشاءاللہ اگر آپ لسبن میں ہیں, الگار میں ہیں یا پورٹو والی سائڈ میں ہیں, جہاں پہ بھی ہیں, میں انشاءاللہ آپ سے رابطہ کر کے آپ سے پوری کوشش کروں گا ملاقات کرنے کی, اور آپ سے گپ شپ لگائیں گے وہاں کے. تو آخر میں یہی کہوں گا, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.